अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट राज़िक उमर और आप देख रहे हैं ट्रिप टूर्स एंड टूरिज़म यूट्यूब चैनल। 3 फरवरी 2022 जुमरात का दिन है। अल्लाह से दुआ है कि हम सबका दिन अच्छा गुजरे। नाजरीन, आज एक नई अपडेट के साथ आया हूं, तो आप लोगों से गुजारिश ये है कि ये वीडियो आप लोग एंड तक ज़रूर देखें। इसमें आप लोगों को अब गोच इदारे करता क्या है और उसके सलूशन के बारे में भी कोशिश करूँगा कि आप लोगों को बताऊँ। तो नाजरीन, अब जो गोच इदारा है उन्होंने एक नया काम शुरू किया है, तो इस वीडियो में आप लोगों को उसके बारे में आगाह करूँगा। अब जो लोग टीआरसी अप्लाई करने जा रहे हैं उनसे मुख्तलिफ सवालें हो रही हैं। ये स्पेशली ये क्वेश्चंस उन लोगों से हो रहे हैं जो अब रिन्यूअल करने जा रहे हैं। पहले रिन्यूअल के लिए जो था ये सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट का एक वो था कि आप लोग घर का कॉन्ट्रैक्ट लगाते थे और कॉन्ट्रैक्ट के साथ आप लोगों का काम हो जाता था। फिर उसके बाद 2018 के बाद इन लोगों ने ये लेशम बेलगे का एक सिस्टम शुरू किया, लेकिन ये लोग एक चीज़ को शुरू करते हैं जैसे पाकिस्तान में एक SHO एक ताने में आता है, शुरू में वो बड़ी सख्ती करता है और उसके बाद जब वो 5-6 महीने गुजर जाते हैं तो फिर काम वैसे का वैसे ही चलता है जैसे पहले चलता था। तो इधर भी यही कुछ सिस्टम थोड़ा बहुत है कि पहले ये सख्ती करते हैं फिर बाद में चीज़ों को थोड़ा नरम कर देते हैं। तो अब गोच इदारे ने जो है वो लास्ट 2018 में या लेशम बेलगे का जो है वो एक कानून पास किया कि अब आप लोग नफूस करवा के और वहाँ से जो आपका एड्रेस है इकामत का, वो आप उसका पेपर अपने रिन्यूअल के साथ रखेंगे तो आप लोगों का रिन्यूअल होगा। चले जी, वो भी लोगों ने कर लिया। किसी ने किसी के घर के ऊपर नफूस बनाया, किसी ने अपने घर के ऊपर नफूस बनाया, किसी ने रिश्तेदार के घर के ऊपर नफूस बनाया। वो काम लोग हमारे पाकिस्तानी जुगाड़ लगा के अपना काम सीधा कर लेते हैं। लेकिन अब कुछ अरसे से लास्ट 2 महीनों से इन्होंने एक नया पड्डा खोल दिया था कि अब आप जब ये लेशम बेलगी जो आपकी इकामत का है, जो आपको मुख्तार से भी मिलती है और आपको नफूस मदुल्लु से भी मिलती है, वो आप लगाते हैं तो साथ में ये लोग तापू और नुमारा ताज भी मांग रहे थे। ये उसी घर का जिस घर का आप लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट लगाया था। अब उससे भी बात काफ़ी आगे बढ़ गई है। अब बात ऐसे है कि अब जो लोग कल यानी 2 तारीख को जो लोग रिन्यूअल के लिए गए थे और आज भी जो लोग रिन्यूअल के लिए गए थे, तो उनसे कुछ ऐसे क्वेश्चंस किए गए हैं कि आप हैरान हो जाएंगे कि अब ये बंदा कहाँ से इनको समझाए। जिन बंदों को टर्किश नहीं आती तो उनके लिए तो और ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। लेकिन बहरहाल गोच इदारे में ट्रांसलेटर भी होते हैं, शायद कि वो अपने ट्रांसलेटर बुला के आप लोगों से ये क्वेश्चन करें। क्वेश्चन कुछ यूँ होते हैं कि अगर आप पिछले 1 साल से यहाँ पे रह रहे हैं और पहली बार आप रिन्यूअल की तरफ जा रहे हैं, तो वो आपसे पूछते हैं कि भाई आप ये 1 साल आपने क्या किया, कहाँ पे आप काम करते हैं, और कौन कौन आपका तुर्की में यहाँ रहता है, तो ये 1 साल आपने कैसे गुजारा। तो ऐसे सवाल अब शुरू कर दिए गए हैं और आपको जब आप फाइल जमा करने जाते हैं तो आपको 205 नंबर काउंटर पे वहाँ पीछे भिजवाया जाता है कि आप उधर जाएं। जब आप उधर जाते हैं, अगर आपका 1 साल हुआ है तो भी आपसे यही क्वेश्चन करते हैं। अगर आपके 2 साल हुए हैं तो आपको कहते हैं कि भाई 2 साल आपने कैसे यहाँ पे गुजारे, आप कोई सोर्स बता दें कि आपने 2 साल यानी कहाँ से पैसे कहाँ से आए, आपने कैसे गुजारा किया, कहाँ पे रहते हैं आप। यानी काफ़ी क्वेश्चन, 4-5 क्वेश्चन करते हैं लोगों से। अब कल और आज काफ़ी क्वेश्चंस हुए हैं, तो जो हमारे पास मालूमात आई है तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ ये मालूमात शेयर करूं। जो रिन्यूअल वाले हैं वो तो कम अज़ कम तैयार होके जाए इन चीज़ों के लिए। मुझे अक्सर जो है वो कमेंट में लिखते हैं कि भाई मैं तो परसों होके आया हूँ, मुझे तो कुछ नहीं कहा। ज़रूरी नहीं है कि हर बंदे से पूछा जाए, ज़रूरी नहीं है कि हर बंदे का जो है TRC रिजेक्ट हो, ज़रूरी नहीं है कि हर बंदे को TRC मिले भी। अब तुर्की ने ख़ासकर इस्तांबुल में जो है वो एक चीज़ शुरू की है कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग, बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो इस्तांबुल में रह रहे हैं। फॉरेनर्स जो हैं, इनको कम करने के लिए ये जो सख्त कानून है ये बना रहे हैं। अब ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि 100 में से 60 से 70 TRC बने, 30 से 40 TRC जो है वो रिजेक्ट हो या उनको जो है वापस भिजवाया जाए किसी तरीके से।
تو یہ ایک چیز اب شروع کر دی گئی ہے، اسی لیے یہ ایکسٹرا ڈاکومنٹس، ایکسٹرا چیزیں مانگ رہے ہیں کہ آپ کے پاس پیپر ورک جو ہے اگر وہ سٹرونگ ہے تو آپ کو ٹی آر سی ملے گی، اگر سٹرونگ نہیں ہے، آپ کے پاس نمرہ تاج اور تاپو نہیں ہے، تو آپ کی ٹی آر سی جو ہے وہ ریجیکٹ ہو سکتی ہے۔ تو اب کویسچن یہ کر رہے ہیں جو میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ آپ کا ترکی میں اور کون کون ہے، آپ کی فیملی یہاں پہ ہے، آپ کے پیسے کہاں ہے، تو اس کا اب سلوشن یہ ہے کہ اگر وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ لاسٹ 1 ایئر یہاں پہ کیا کر رہے تھے، کس طرح کوئی آپ کام کر رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں، اگر آپ نے کہا کہ ہاں میں کام کر رہا ہوں تو وہ تو اللیگل ہے، وہ تو آپ کو اسی ٹائم آپ کا جو ہے وہ ٹی آر سی ریجیکٹ کر دیں گے آن دا اسپاٹ۔ آپ خود اقرار کر رہے ہیں کہ میں کام کر رہا ہوں، تو ان چیزوں کے لیے اب آپ نے اپنے آپ کو ریڈی کرنا ہے۔ جن لوگوں کا نفوذ نہیں ہے وہ اپنا نفوذ بنوا لیں، جا کے اکاؤنٹ کھلوائیں آپ لوگ، اور یہ تیاری آپ لوگوں نے کرنی کب ہے۔ اب میں آپ لوگوں کو اس کا سلوشن بھی بتاتا ہوں، یہ میرے ساتھ خود بھی ہوا ہے 2010-2011 میں، جب میں اس کی شیئر میں دوسری اقامت لے رہا تھا، دوسری تھی کہ تیسری تھی، اب مجھے صحیح طریقے سے یاد نہیں ہے، لیکن وہاں کا جو گوچ ادارے کا وہ تھا، آفیسر تھا، اس نے مجھے اس ٹائم کہا کہ آپ یہاں 2 سال سے ہیں، حالانکہ میری شادی ہوئی تھی، میرے پاس فیملی ویزا تھا، پھر بھی انہوں نے ہم سے جو ہے یہاں پہ آپ کس طرح یہاں پہ اپنی یعنی رہائش اختیار کر رہے ہیں، آپ کے پیسے کہاں سے آ رہے ہیں، آپ کا تو سگورتا بھی نہیں ہے، نہ آپ کا ہے نہ آپ کی وائف کا ہے، تو آپ لوگ کس طرح یہاں گزارا کر رہے ہیں۔ تو اللہ کا شکر تھا، اس ٹائم میرے بھائی یو کے سے اور پاکستان سے مجھے سپورٹ کر رہے تھے، تو میرے اس ٹائم جو عسکری اجرت تھا وہ 700 لیرہ تھا، لیکن میرے بھائی اللہ ان کو لمبی زندگی دے، انہوں نے مجھے اس ٹائم بھی 1000 لیرہ ہر مہینے بھجوائے اور میری سپورٹ کی۔ تو میں نے ان کو کہا کہ میرے بھائی مجھے پیسے بھجواتے ہیں، تو انہوں نے مجھے کہا کہ جا کے وہ رسیدیں لے کے آؤ، کون سے بینک پہ بھجواتے ہیں، آپ کا کوئی اکاؤنٹ ہے؟ میں نے کہا اکاؤنٹ تو نہیں ہے۔ انہوں نے کہا پھر جو ویسٹرن یونین پہ آپ کے پیسے آئیں وہ رسیدیں لے کے آؤ۔ تو اس ٹائم ایم ایس این چلتا تھا یا فیس بک تھا، تو فیس بک میسنجر تھا، تو وہ ڈیٹس میرے پاس پڑی تھی، اور میں پھر باگے باگے دوڑے دوڑے جہاں جہاں سے میں نے پیسے نکلوائے تھے، جس جس بینک سے، جس جس ویسٹرن یونین سے، وہ کچھ رسیدیں 1-2 تو میرے پاس تھی، لیکن باقی رسیدیں جو ہے وہ میں نے جا کے دوبارہ ریکویسٹ کر کے میں نے وہاں سے لی، اور میں نے جا کے 5-6 مہینوں کا اپنا جو لنڈن سے اور پاکستان سے جو میری پیمنٹ آئی تھی وہ رسیدیں میں نے اپنے فائل کے ساتھ لگائی، تو تب میرا جا کے دوسرا ٹی آر سی بنا تھا۔ اب مجھے یاد نہیں ہے، میرے خیال میں 2 ہی ٹی آر سی بنے تھے اس ٹائم، تیسرے میں نیشنل ہو گیا تھا۔ تو یہ چیز اب آپ لوگوں نے اگر رینیول کی طرف جانا ہے تو جن بندوں کے اکاؤنٹس ہیں ان سے میری یہ درخواست ہے کہ آپ لوگ بے شک یہاں سے اگر پیسے بھجوا رہے ہیں تو کوشش کریں کہ وہاں سے بھی 2-3 مہینے پیسے منگوائیں، 2-3 مہینے آپ لوگ 3-3 4-4 5-5 ہزار لیرہ منگوائیں، اپنے منگوائیں، کسی دوست کے منگوائیں، اپنے اکاؤنٹ پہ منگوائیں، ویسٹرن یونین پہ منگوائیں، یہ ہنڈی والا کام چھوڑ دیں۔ اس میں آپ کو یعنی وقتی طور پہ فائدہ تو ہے، لیکن اس میں آپ لوگوں کو نقصان یہ ہے کہ اگر ایسی چیزیں آپ کے سامنے آ جائے اور یہ چیزیں آپ سے پوچھے کہ آپ کیسے گزارا کر رہے تھے، تو اگر آپ کے پیسے ویسٹرن یونین پہ آئے ہوں تو اس سے یہ ہے کہ آپ ویسٹرن یونین کے 4-5 رسیدیں اکٹھے کر کے دے دیں کہ یہ میرے پیسے پاکستان سے، دبئی سے، قطر سے، یو کے سے، کہیں سے کوئی بھی بھجوا رہا تھا، ٹھیک ہے، تو میں اس سے اپنا گزارا چلا رہا تھا، تو اس سے یہ ہے کہ آپ کی بچت ہو سکتی ہے اور آپ کا ٹی آر سی بن سکتا ہے۔ تو اگر کسی کے یہاں پہ بائی نیشنل ہیں، جیسے ہمارے پاکستانی ماشاءاللہ اب کافی زیادہ ہو گئے یہاں پہ، انہوں نے انویسٹمنٹ کر کے نیشنلٹیز لی ہیں، تو سپوز میں یہاں پہ ٹی آر سی پہ ہوں، میرے بڑے بھائی یا چھوٹے بھائی یا میری بہن یا میرے والد صاحب یا میری ماں یہاں پہ انہوں نے پراپرٹی لی ہے اور وہ یہاں کے نیشنل ہو گئے ہیں، تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ بکم تعہد بنا کے 150-250 لیرہ کے بیچ میں بنتا ہے نوٹر سے، اپنے فیملی کا وہ ممبر جو یہاں کا نیشنل ہے ان کو نوٹر لے کے جائیں، اور وہاں پہ انہیں کہیں کہ یہ میرے بھائی ہیں یا میرے والد صاحب ہیں، یہ مجھے بکم تعہد دینا چاہ رہے ہیں، تو وہ آپ کا پاسپورٹ لے کے
اور ان کا جو ہے کارڈ لے کے آپ کے نام پہ بکم تعہد بنا لیں گے، تو اس سے بھی یہ ہے کہ گوچ ادارے میں آپ کی جان چھوٹ سکتی ہے کہ یہ جو ہے میرے والد صاحب یا میرے بھائی جو ہیں یہ میری سپورٹ کر رہے ہیں، فائنانشل سپورٹ، اور یہ مجھے میری دیکھ بھال یہی کر رہے ہیں، تو اس سے جو ہے آپ کی بچت ہو سکتی ہے۔ تو ایسے کچھ اور بھی اگر آپ لوگ کے سامنے آپ کے ذہن میں کوئی کویشچن آئے تو آپ لوگ ضرور کومنٹ میں لکھ کے، میں ان کا انشاءاللہ آپ لوگوں کو جواب ضرور دوں گا۔ اب تک کے لیے یہی معلومات تھی میرے پاس، اس کے علاوہ بھی اگر کوئی معلومات آئی تو میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کریں۔ پاکستان زندہ باد، ترکیہ پائندہ باد۔